دیکھ رہی ہے تیز خبر نیوز، سب سے پہلے سب سے تیز۔ آپ کو بتاتے چلیں، لاہور پاکستان مسلم لیگ نون حمزہ لور یوتھ ونگ کی جانب سے جلو موڑ میں بیگم کلثوم نواز فری میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا گیا، جس میں بہت سے مریضوں نے استفادہ حاصل کیا۔ فری میڈیکل کیمپ میں مریضوں کو فری الٹرا ساؤنڈ، میڈیکل چیک اپ اور فری ادویات دی گئیں۔ اس موقع پر چیئرمین حمزہ لور یوتھ ونگ عابد چودھری، صدر حمزہ لور یوتھ ونگ لاہور میاں کیسر غفور، جنرل سیکرٹری حمزہ لور یوتھ ونگ لاہور ڈاکٹر نوید، سینئر مسلم لیگ نون لاہور کے رہنما رانا اکبر سلیم، قدیر مغل، میاں امجد، عبدالستار، مہر احمد اور ایوب بھٹا وساوا نے شرکت کی۔